बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फर्स्ट ईयर इस्लामिक इख्तियारी हम पढ़ रहे हैं, जिसमें हिस्सा दोम शुरू किया हुआ है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा के बारे में पढ़ें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्की और मदनी ज़िंदगी के बारे में पढ़ा। उसके बाद ग़ज़वात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में पढ़ा, जिसमें हमने हक़ व बातिल का सबसे पहला मार्का ग़ज़वा बदर के बारे में पढ़ा, फिर ग़ज़वा उहद के बारे में पढ़ा और ग़ज़वा खंदक, सुलह हुदैबिया, ठीक है, और ग़ज़वा बनु नज़ीर। उसके बाद हमने एक पढ़ा सरिया मूता, ठीक है। बज़ाहिर इसको सरिया भी कह सकते हैं और ग़ज़वा भी कह सकते हैं। इस वजह से भी ग़ज़वा कह सकते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये जो मूता का मैदान जंग था, गोया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने बिल्कुल कर दिया गया हो कि आप अपनी आँखों से वहाँ देख रहे हो, कैसे कि गोया कि आप बानफ़्स नफ़ीस वहाँ मौजूद हो। तो इसलिए जो है मुफ़स्सिरीन मुसन्निफ़ीन इसको जो है वो ग़ज़वा भी कहते हैं और सरिया भी कहते हैं। आज हम पढ़ेंगे फ़तह मक्का, रमज़ान सन 8 हिजरी 630 ईस्वी। फ़तह मक्का 8 रमज़ानुल मुबारक 8 हिजरी सन 630 ईस्वी। मुसलमानों और कुरैश मक्का के दरमियान दुश्मनी की इब्तिदा तो मक्का में ही हो चुकी थी, इसी वजह से मुसलमानों को मक्के से हिजरत करना पड़ी। इसके अलावा जंग बदर, उहद और खंदक जैसी शदीद जंगों का सामना करना पड़ा, लेकिन फ़तह मक्का के फौरी असबाब मंदरजा झेल थे। नंबर 1, सुलह की पासदारी ना करना। सुलह हुदैबिया के तहत दूसरे कबाइल को यह हक़ हासिल था कि वो मुसलमानों या मुशरिकीन मक्का जिसके साथ चाहें माहिदा कर लें। सुलह हुदैबिया के बाद नवाह मक्का के कबीले खुज़ा ने मुसलमानों के साथ माहिदा कर लिया था। इनकी बनु बकर, जो इनके करीब ही आबाद से पुरानी दुश्मनी थी। बनु बकर ने कुफार मक्का के साथ इल्हाक़ कर लिया। बनु बकर ने एक रात बनु खुज़ा पर हमला कर दिया। कुरैश ने इस मौके पर बनु बकर का मुकम्मल साथ दिया और तरह से इनकी मदद की। बनु खुज़ा ने हरम में पनाह ली तो इनको हरम में जाकर भी कत्ल कर दिया। बनु खुज़ा ने वफ़द भेज कर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरियाद की। कुरैश का माहिदा ख़त्म करने के ऐलान बनु खुज़ा के मुतालबे पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरैश को 3 शर्तें पेश की। नंबर 1, खून बहा अदा करें। नंबर 2, बनु बकर की हिमायत छोड़ दें। या नंबर 3, माहिदा तोड़ने का ऐलान करें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की काशिफ़ें शराइती कुरैश को पेश की तो उन्होंने मुतकब्बिराना अंदाज से आखिरी शर्त जो माहिदा तोड़ने के मुतल्लिक़ से मंजूर कर ली। इस तरह अपनी तबाही का खुद ही सामान कर लिया, लेकिन इन्हें जल्द ही अपनी हमाकत का एहसास हो गया। उन्होंने तजदीद माहिदा के लिए अबू सुफियान को मदीना भेजा, मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कुरैश के रवैये से तंग आ चुके थे, माहिदे की तजदीद ना की। काबा की तत्हीर, हर में मक्का जो अल्लाह का घर था मुशरिकों के कब्ज़े में था, उन्होंने इसमें बुत रख दिए थे और गैर इस्लामी तरीके के मुताबिक हज करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाहिश थी कि हरम को इसके असल मकसद के लिए इस्तेमाल किया जाए और हज भी जो है वो सही तरीके पर किया जाए। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद भी जंग की तैयारी करनी शुरू कर दी और हलीफ कबाइल को भी इस काम पर आमादा किया, मगर ये सारा काम खुफिया रखा। ये सारी वजूहात थी जिसकी वजह से फ़तह मक्का यानी कि जो है वो ये कहने की ग़ज़वे की ज़रूरत पेश आई। फ़तह मक्का के वाक़यात। नंबर 1, लश्कर इस्लाम की सोए मक्का रवानगी। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंगी तैयारियां मुकम्मल कर ली तो 10,000 का लश्कर लेकर मक्का रवाना हुए। रास्ते में दूसरे कबाइल के लोग भी शामिल होते गए, हत्ता कि एक बड़ा लश्कर बन गया। अचानक मक्का पहुँचने पर कुफार मक्का हैरान रह गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का के करीब डेरे डाल दिए। अबू सुफियान की असीर से मुराद यानी कि कैदी बनाना, ठीक है। अबू सुफियान जो रियासत मक्का का अमलन सरबराह था, तहकीक अहवाल के लिए निकला तो इस्लामी लश्कर ने इसको गिरफ़्तार कर लिया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश किया। मुसलमान इसको कत्ल कर देना चाहते थे, लेकिन हज़रत अब्बास रज़ियल्लाहु तआला की सिफारिश पर इसको माफ़ कर दिया गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुस्न सलूक ने इसके दिल में इस्लाम के दरवाजे खोल दिए ताकि बिलाखिर वो मुसलमान हो गया। कुफार मक्का के लिए अमान का ऐलान। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान कर दिया कि तमाम लोगों को अमान दे दी गई। जो हर में मक्का में बना लेगा, अबू सुफियान के घर में बना लेगा, या हकीम बिन निज़ाम के घर में बना लेगा, या अपने घर का दरवाज़ा बंद कर लेगा, इसको कोई तकलीफ़ नहीं पहुँचेगी। इससे ज़्यादा नरमी और क्या हो सकती थी। इसका मकसद मक्का पर पुरअमन कब्ज़ा और खून खराबे से बचना था, क्योंकि मक्का में अल्लाह ताला का घर है। इस वजह से भी आप सब ने कोशिश की कि खून खराबा ना हो। मक्का में दाखिला इस्लामी लश्कर मुख्तलिफ हिस्सों में तकसीम होकर तमाम रास्तों से मक्का में दाखिल हुआ। ये वही लोग थे जो कुछ साल पहले बेसरोसमानी की हालत में मक्का से निकाले गए थे, लेकिन आज कुरैश मक्का में इनको रोकने की ताब ना थी। सिर्फ खालिद बिन वलीद के लश्कर पर कुछ शरारती लोगों ने हमला किया, जिससे 3 मुसलमान शहीद हुए और 13 मुशरिक मारे गए।
دنیا کی مہذب ترین قومیں جب بھی فتح یاب ہوتی ہیں تو دشمن کی عزت و مال میں سب کچھ ان کے رحم و کرم پر ہوتا ہے، وہ بے دردی سے ان کو پامال کرتی ہے۔ لیکن ایک انوکھی فتح تھی کہ کسی ایک آدمی کو بھی قتل نہیں کیا گیا، لوگوں کی عزت، جان اور مال محفوظ رہے۔ تاریخ عالم ایسی فتح کی مثال پیش کرنے سے قاصر ہے۔ حرم مکہ کا بتوں سے پاک ہونا۔ اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم حرم میں داخل ہوئے، یہ بتوں کا گھر بن چکا تھا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام بت توڑوانے اور تصویریں مٹانے کا حکم دیا۔ یہ فریضہ بخوبی سر انجام دے دیا گیا۔ اس طرح اللہ کا گھر اپنی اصلی حالت کی طرف لوٹ گیا اور اس کے بعد توحید کا دورہ ہوا جو آج تک جاری ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا خطاب، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر وہ تاریخی خطبہ دیا جو آج تک یاد رکھنے کے قابل ہے۔ فرمایا، ایک خدا کے سوا کوئی معبود نہیں، اس کا کوئی شریک نہیں، اس نے اپنے وعدہ سچ کر دکھایا، اس نے اپنے عاجز بندے کی مدد کی اور تمام جتھوں یعنی کہ تمام لشکروں کو تنہا چھوڑ دیا۔ جان لو کہ تمام گھمنڈ اور مال خون کے دعوے میرے ان قدموں کے نیچے ہیں۔ اے قوم قریش، اب جاہلیت کا غرور اور نسب کا فخر خدا نے مٹا دیا۔ تمام انسان آدم کی نسل سے ہیں اور آدم مٹی سے بنے تھے۔ لوگ دو قسم کے ہیں، ایک وہ جو نیک اور پاک ہیں اور اللہ کی نگاہ میں معزز ہیں، دوسرے وہ جو بدکار اور بدبخت ہیں اور اللہ کی نگاہ میں ذلیل ہیں۔ قریش سے حسن سلوک، وہی قریش اب سامنے تھے جنہوں نے کوئی ظلم کا حربہ ایسا نہ تھا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر نہ آزمایا ہو، حتیٰ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کی بھی کوشش کی، لیکن اللہ نے آپ کو محفوظ رکھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی طرف دیکھا تو فرمایا، تمہیں معلوم ہے کہ میں تمہارے ساتھ کیا سلوک کرنے والا ہوں؟ یہ سن کر کفار مکہ نے وجاہت سے جواب دیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم شریف بھائی اور شریف بھتیجے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نظر اٹھائی اور کہا کہ آج تم پر کوئی الزام نہیں، جاؤ تم سب آزاد ہو۔ مسلمانوں کی یہاں جائیدادیں موجود تھی جو قبضہ کفار میں تھی، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بھی واپس لینے سے انکار کر دیا۔ کفار مکہ کے ساتھ بہت افو درگزر کا معاملہ کیا۔ اس طرح بھاگے ہوئے کفار واپس آ گئے۔ جلد ہی قریش کی بڑی اکثریت اور قریب کے قبائل مسلمان ہو گئے۔ پہلی اذان نماز کا وقت آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بلال کو کعبہ کی چھت پر چڑھ کر اذان دینے کا حکم دیا۔ قریش کا غرور ٹوٹ چکا تھا لیکن جاہلی عصبیت موجود تھی، انہوں نے اس کا برا منایا، لیکن اب اسلام کے علاوہ ان کے لیے کوئی پناہ گاہ نہیں رہی تھی، اس لیے صدیوں بعد یہ اسلام کی پہلی اذان اور پہلی نماز تھی جو حرم میں ادا کی گئی۔ تبلیغ اسلام، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ میں 15 دن تک قیام فرمایا، لوگوں کو اسلام کی تعلیم دی، لوگ جوگ در جوگ آتے تھے اور اسلام قبول کرتے جاتے تھے۔ اس طرح تھوڑے ہی دنوں میں بہت سے لوگ اسلام لے آئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ بن جبل کو مکہ میں 9 مسلموں کی تعلیم و تربیت کے لیے مقرر کیا اور ایک نوجوان عطاء بن عفیف کو گورنر مقرر کر کے مدینہ تشریف لے گئے۔ فتح مکہ کی اہمیت، نتائج، فوائد۔ عظیم کامیابی، اب تک مسلمانوں نے جتنی کامیابیاں حاصل کی تھیں، فتح مکہ میں سب سے بڑی کامرانی تھی۔ اس کامیابی کے بعد اب آپ کی قسمت کا اسلام کے حق میں فیصلہ ہو گیا۔ 2 سال کے اندر پورا حتیٰ کہ یمن بھی اسلامی سلطنت کا حصہ بن گیا۔ اب اسلام کے راستے میں کوئی بڑی رکاوٹ نہ رہی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اِنَّا فَتَحْنَا لَكَ فَتْحًا مُبِينًا، بے شک ہم نے تمہیں کھلی فتح دی۔ قلب ارض پر قبضہ، مکہ کو عرب کے دل کی حیثیت حاصل تھی کہ وہاں کے لوگوں کا مذہبی مرکز تھا جہاں لوگ اپنی روحانی پیاس بجھانے کے لیے آتے تھے۔ اس پر قبضہ دراصل عرب کے دل و دماغ پر کنٹرول کے مترادف تھا، جو اسلام کی حقانیت پر لوگوں کا ایمان پختہ ہو گیا۔ قریش کی معاونت، اس فتح کے بعد قریش کا قبیلہ جو سیاسی اور مذہبی لحاظ سے عرب کا قائد مانا جاتا تھا مسلمان ہو گیا۔ اس کی صلاحیتوں کا اعتراف پورے عرب میں تھا۔ اس کے مسلمان ہونے کے بعد مسلمانوں کو باصلاحیت لوگوں کی ایک کھیپ مل گئی جس نے آگے چل کے اسلامی فتوحات میں اہم کردار ادا کیا۔ مشرکین میں اشاعت اسلام، اس فتح نے عرب کی بہت بڑی آبادی جو مشرکین پر مشتمل تھی اس کے قبول اسلام کا دروازہ کھول دیا۔ اس فتح کے بعد لوگوں کی بہت بڑی تعداد مسلمان ہوگی، گویا پورا ملک قبول اسلام کے لیے امٹ پڑا تھا۔ اس سے اسلام کی اشاعت میں خاطر خواہ اضافہ ہوا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا، جب اللہ کی مدد اور فتح آئی تو نے لوگوں کو اللہ کے دین میں گروہ در گروہ داخل ہوتے دیکھا۔ اسلام دشمن قوتوں کو زوال، اس فتح کے بعد آہستہ آہستہ مسلمانوں کے مخالف قوتیں دم توڑنے لگی۔ فتح مکہ کے بعد کوئی قوت اس قابل نہ رہی کہ وہ اسلام کی راہ میں رکاوٹ بن سکے، گویا اسلام دشمنوں کی قوت کا جنازہ فتح مکہ کے موقع پر نکل گیا۔ اس طرح مسلمان جزیرہ عرب کی سب سے بڑی قوت بن گئے۔ خانہ کعبہ کی تطہیر، فتح مکہ کے بعد خانہ خدا کو اس کے اصل رنگ کی طرف لایا گیا۔ اس کے اندر رکھے ہوئے بت اور تصاویر کو ختم کر کے اس کو مشرکانہ چیزوں سے پاک کر دیا گیا۔ یہ بہت بڑا کام تھا جس کی وجہ سے انسانیت گمراہی سے بچ گئی۔
مسلمان ایک بڑی طاقت، اب تک مسلمانوں کی قوت کی حیثیت حاصل تھی، اس فتح نے مسلمان کو عرب کی سب سے بڑی قوت بنا دیا اور ان کی حکومت گویا پورے جزیرہ عرب کی حکومت بن گئی، گویا اسی سال غزوہ حنین کے بعد تمام عرب پر مسلمانوں کا قبضہ ہو گیا۔ تاریخی مثال فتح مکہ کے وقت وہ کفار آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے تھے جنہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کیے گئے اپنے مظالم کی وجہ سے انتقام کا خوف تھا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام لوگوں کو معاف کر دیا۔ یہ دنیا کا انوکھا تاریخی فیصلہ ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آج تم پر کوئی الزام نہیں اور تم جاؤ، تم آزاد ہو۔ اس کی وجہ سے یہ لوگ بہت جلد مسلمان ہو گئے۔ اسلام کی صداقت کا زندہ ثبوت سچائی تجربے کی محتاج ہوتی ہے، اس لیے یہ کامیابی بھی اسلام کی صداقت کا زندہ ثبوت بن گئی جس نے منتظر لوگوں کو اسلام کی طرف راغب کر دیا۔ اس طرح فتح مکہ کے بعد تیزی سے اسلام پھیلا کیونکہ اس سلسلے کی سب سے بڑی رکاوٹ ختم ہو گئی تھی۔ یہ سب سے بڑی انوکھی فتح تھی جو اللہ تعالیٰ نے مسلمان کو نصیب فرمائی تھی اور یہ اللہ تعالیٰ پر یقین بھروسہ تھا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اس سے کامل یقین اور بھروسے کی جو ہے وہ توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ فی امان اللہ۔